बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह रजब में सिर्फ 3 लौंग पर इन्ना अतोइना कल कौसर को बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ कर देखिए। सारा साल रिज़्क और दौलत में कमी नहीं होगी। कर्ज ऐसे ख़त्म होगा जैसे था ही नहीं। तकदीर बदल जाएगी, नसीब खुल जाएगा। माह रजब जो कि रब्बे काबा का महीना है, शबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है और रमज़ान रब्बे काबा ने पूरी उम्मत को तोहफ़े के तौर पर पेश किया। माह रजब रब का महीना है तो फिर क्यों ना रब के महीने में रब से मांग लिया जाए। और जो कोई परेशान बैठा है, जो कोई तंग दस्त बैठा है, जो कोई दुखियारी, जो कोई दर दर की ठोकरों से तंग आ चुका है, आप में से जो कोई इस हद तक परेशान है कि एक वक़्त का खाते हैं और दूसरे वक़्त का सोचते हैं, वो माह रजब में सिर्फ 3 लौंग पर यह ख़ास वजीफ़ा पढ़ कर देखे। लौंग जो कि हर घर में मौजूद होते हैं, अगर किसी के घर में मौजूद नहीं तो आसानी किसी भी किराना की दुकान से मिल जाते हैं। आपने 3 लौंग के दाने ले लेने हैं, लेकिन लौंग वो जो टूटे हुए ना हों, साबित लौंग लेने हैं और इन पर सूरह कौसर पढ़ना शुरू कर देनी है। सूरह कौसर की फजीलत व बरकत के बारे में कौन नहीं जानता। सूरह कौसर वो सूरत है जो रिज़्क और दौलत का सैलाब ले आती है। सूरह कौसर वो सूरत है जो दुनिया और आखिरत में कामयाबी अता करती है। अगर आपके घर में रिज़्क और दौलत की कमी है, अगर आपके घर में फाके हैं, तंग दस्तियाँ हैं, जहाँ सूरह कौसर की फजीलत और बरकत बेशुमार है, वहाँ 3 लौंगों का किरदार इतना ज़्यादा है कि आज हर दूसरा बंदा 100 में से 8 बंदे जादू जिन्नात से महफूज हैं। बाकी के 92 लोग नज़र बद का शिकार है। नज़र बद हसद जिन्नात से मुकम्मल रब की हिफाजत में चला जाएगा। नज़र बद एक ऐसी बुरी चीज़ है जो पत्थर को भी फाड़ देती है। नज़र बद आसमान से ज़मीन पर फेंक देती है। नज़र बद तबाही और बर्बादी ले आती है। अगर आप नज़र बद से बचना चाहते हैं, हसद की वजह से कारोबार तबाह बर्बाद हो रहा है, जादू जिन्नात ने आपसे आपकी कामयाबी को छीन लिया है, आपके रिश्तों में बंदिशें हैं, बेटे के रिश्तों में बंदिशें हैं, कारोबार में बंदिश है, किसी भी तरह की बंदिशें, किसी भी तरह के मसाइल हैं, आपने जली पीरों फ़कीरों से भी बड़े इलाज करवा लिए, बड़े वजीफ़े पढ़ लिए, चिल्ले काट लिए, बड़े तोड़ करवा लिए, अगर फिर भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा तो आज एक ऐसा फ़ीस बिलिल्लाह अमल बता रहा हूँ कि हर कोई अपने घर में बैठकर खुद कर सकता है। इंसान जो अपने लिए मांग सकता है वो आपके लिए कोई दूसरा भी मांग नहीं सकता, क्योंकि आपका दुख आप जानते हैं, आपकी परेशानियाँ, आपकी तंग दस्तियाँ आप जानते हैं। आप जिस तड़प के साथ रोते हुए रब्बे करीब से मांग सकते हैं वो कोई दूसरा नहीं मांग सकता। आपने माह रजब में सिर्फ 3 लौंग पर सूरह कौसर का यह ख़ास वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ना है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपने बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़े बड़े आमाल किए, लेकिन ये एक वजीफ़ा आपने मेरे कहने पर करना है। रजब का चाँद आपके मुल्क में जब नज़र आ जाए, आप इंडिया, बांग्लादेश, सऊदी अरब, जापान, इटली, रूस किसी भी मुल्क में हैं, आपके मुल्क में जब भी रजब का चाँद नज़र आ जाए या चाँद की खबर सुन लें, चाँद की खबर सुनते ही 3 लौंग के दानों पर सूरह कौसर का यह ख़ास वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा पढ़ते ही आपके नस्लों तक रिज़्क और दौलत के दरवाज़े खुल जाएंगे। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करने के बाद दोबारा किसी और वजीफ़े की ज़रूरत ही नहीं रहती। जो बंदा माह रजब में, जिसे रब का महीना कहा जाता है, रब का महीना शुरू होते ही रब को राज़ी कर लेता है, रब को मना लेता है और मेरा रब इतने इनामात से नवाजता है कि पूरे साल यानी 365 दिन का रिज़्क और दौलत मिल जाती है। पूरे 365 दिन की कामयाबी आपकी किस्मत में लिख दी जाती है। बस आपने ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ना है। इंशाअल्लाह आप जो मांगेंगे, जैसा मांगेंगे, जितना मांगेंगे, मेरा रब झोलियाँ भर भर कर अता फरमाएगा। कर्ज़दारों के मुकम्मल कर्ज़ उतर जाएंगे और ये वजीफ़ा पढ़ते ही आपका कर्ज उतरना शुरू हो जाएगा। कोई ना कोई ऐसा सबब, कोई ना कोई ऐसा वसीला बनकर आएगा कि तमाम परेशानियां गैब से ख़त्म हो जाएंगी। इसके अलावा मियाँ बीवी में मोहब्बत के लिए पढ़ लें। जिस घर में मियाँ बीवी के लड़ाई झगड़े रहते हैं, रिज़्क और दौलत के हवाले से हैं या किसी भी हवाले से हैं, शौहर में मोहब्बत पैदा करनी है, बीवी के दिल में मोहब्बत पैदा करनी है, लोग आते हैं देख कर चले जाते हैं, बेटी के रिश्ते के लिए आप 3 लौंग के दानों पर सूरह कौसर का यह ख़ास वजीफ़ा करके
دیکھیں۔ انشاءاللہ دنیا کے جس مقصد کو آپ نے ناممکن سمجھتے ہیں اس مقصد کی نیت کر کے بیٹھیے گا، وہ ناممکن مقصد بھی ممکن ہو جائے گا۔ وقت کی اس نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ باوضو مسلح پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے 3 لونگ کے دانوں کو سیدھے ہاتھ کی تھیلی پر رکھنا ہے۔ لونگ صاف ستھرے اور ثابت ہونے چاہیے۔ 3 لونگ اپنے سیدھے ہاتھ کی تھیلی پر رکھتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ اپنے مقاصد کی نیت کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھیے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، درود ابراہیمی ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں تاکہ ثواب حاصل ہو جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے باوضو مصلی پر بیٹھ کر 3 لونگ رکھ لیے، بتائے گئے طریقے سے نیت کر لی، بتائے گئے طریقے سے درود پاک پڑھ لیا۔ اب جس ہاتھ میں لونگ رکھے ہیں وہ مٹھی بند کر لیجئے اور آنکھوں کو بند کرتے ہوئے اپنے مقصد کی نیت کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ سورہ کوثر کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، شروع کرنا ہے انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ سورہ کوثر ہے۔ آپ نے اس کو ہاتھ کی انگلیوں پر 33 بار پڑھنا ہے۔ 33 بار ہاتھ کی انگلیوں پر اکٹھا پڑھ کر 3 لونگ کے دانوں پر پھونک مارنی ہے، یا ایک لونگ پر 11 بار پڑھ لیں، پھر دوسرے لونگ پر 11 بار پڑھ لیں، پھر تیسرے لونگ پر 11 بار پڑھ لیں۔ اس طرح بھی 33 بار مکمل کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ 3 لونگ کے دانوں کو اپنے سیدھے ہاتھ کی مٹھی بند کرتے ہوئے آنکھوں کو بند کر کے توجہ کے ساتھ دل ہی دل میں اپنے مقصد کے لیے مانگتے چلے جائیں اور ہاتھ کی انگلیوں پر سورہ کوثر پڑھتے چلے جائیں۔ یاد رکھیے گا یہ موقع سال میں ایک بار آتا ہے۔ جو بندہ اس چاند کی قدر کر لیتا ہے، اس خاص قبولیت کی گھڑی میں رب کریم سے مانگ لیتا ہے، وہ پورا سال رحمتوں برکتوں سے مالا مال رہتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے 33 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، بتائے گئے طریقے سے پڑھنی ہے، کوئی کمی بیشی نہ ہو۔ 33 بار سورہ کوثر پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے توجہ سے پڑھیں، آپ دھیان سے پڑھیں، آپ محبت اور عقیدت سے پڑھیں، لاپرواہی مت کرنا۔ صرف 33 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد 3 لونگ کے دانوں پر پھونک ماریے اور 3 لونگ کے دانوں پر پھونک مارتے ہی آپ دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کے 2 صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا غنیو یا مغنی کو پڑھنا ہے۔ یا غنیو یا مغنی رب کعبہ کے 2 صفاتی نام ہیں۔ آج تک جس بندے نے رب کعبہ کو یا غنیو یا مغنی سے پکارا میرے رب نے غنی فرما دیا، اور جب رب کریم کو رب کے مہینے میں رب کے ناموں سے پکارا جاتا ہے پھر میرا رب اپنے ناموں کی برکت سے مانگنے والے کو غنی کر دیتا ہے، بانٹنے والا بنا دیتا ہے، رزق کے خزانوں کا مالک بنا دیتا ہے، نسلوں کو آباد کر دیتا ہے۔ آپ نے رجب کے مہینے میں 3 لونگ کے دانوں پر پہلے نمبر پر سورہ کوثر کو 33 بار پڑھنا ہے، بتائے گئے طریقہ اور ترتیب سے پڑھنا ہے، کوئی کمی بیشی مت کیجیے گا۔ پھر دوسرے نمبر پر آپ نے یا غنیو یا مغنی کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنا ہے۔ یا غنیو یا مغنی ایک بار ہو گیا، یا غنیو یا مغنی 2 بار ہو گیا، یا غنیو یا مغنی 3 بار ہو گیا۔ یا غنیو یا مغنی جب آپ کی زبان سے نکل رہا ہو آپ روتے ہوئے تڑپتے ہوئے سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ یا غنیو یا مغنی پڑھنے والے پر میرا رب اتنی رحمتوں کی برسات فرمائے گا کہ لوگ پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ ایسا کیا کرتے ہو کہ کل تک تو سڑک پر مانگنے والا فقیر تھا، آج رب نے تیری تقدیر کے بند تالے کیسے کھول دیے۔ سورہ کوثر اور یا غنیو یا مغنی پڑھنے کے بعد آخر میں آپ نے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ یہ عمل کی شرط ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنے سے صغیرہ گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے، اور جس کے گناہوں کی معافی ہو جائے اس سے رب کی ذات راضی ہو جاتی ہے، پھر جس سے رب کی ذات راضی ہو جائے اس سے کوئی اس کی کامیابی کو چھین نہیں سکتا۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ نظر بد، حسد، جادو، جنات کو جڑ سے ختم کر دے گا، آپ کے گھر سے تنگ دستی کو، بیماری کو، پریشانی کو، رکاوٹوں کو، بندشوں کو پورے سال کے لیے ختم کر دے گا۔ صرف ایک بار وظیفہ پڑھیے، پورے سال کی دولت اور رزق سے اتنا مالا مال ہو جائیے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے
اپنے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے انعام لینے کا وقت ہے، جو مانگتے چلے جاؤ گے ملتا چلا جائے گا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا وظیفہ، جو کہ سورہ کوثر کے حوالے سے تھا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔